अस्सलाम वालेकुम। आज के इकोनॉमिक और कमोडिटी राउंड अप के साथ मैं हूं आपका होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी। आज की सबसे बड़ी न्यूज या सबसे बड़ी डेवलपमेंट के ऊपर बात करने जा रहे हैं कि 11 रोज से जारी इसराइल और फलस्तीन के दरमियान जो जंग थी, जिसके अंदर काफी हद तक की तबाही मची हुई थी। काफी जगहों के ऊपर हमने देखा था कि इसराइल जो है वो बहुत ही ज्यादा जो है वो सरगर्म होकर जो है फलस्तीन के ऊपर हमला कर रहा था। तो ये तमाम तर 11 रोजा एक्टिविटीज के बाद बिल आखिर दोनों मुल्क जो है वो सीज फायर या जंग बंदी पर रजामंद हो गए हैं। इन तमाम तर सूरत हाल के ऊपर देखा जाए तो अक़वाम मुत्तहिदा कह लें, और साथ ही साथ मिस्र ने, तुर्की ने, कतर ने और यूरोपियन कंट्रीज ने, बिलखुसूस अमेरिका ने भी इसमें बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है इस जंग बंदी में। अगर यहाँ पे बात करें कि 11 रोज से जो जारी जंग थी इसराइल और फलस्तीन के दरमियान, बल्कि इसको कहा जा रहा था कि इसराइल और हमास के दरमियान इसको कहा जा रहा था कि जंग हो रही है। इन तमाम तर सूरत हाल के अंदर देखा जाए तो काफी हद तक के जानी नुकसान हुआ है। अगर देखें तो 232 से ज्यादा लोग जो है वो शहीद हुए हैं। इसके अलावा देखा जाए तो 65 के करीब इसमें बच्चे भी शामिल हैं जो शहीद हुए हैं या लुकमा अजिल बने हैं, और साथ ही साथ काफी इमारतें भी जो है वो जमीन बोस हुई हैं। इन तमाम तर सूरत हाल के पेश नजर देखें तो 90,000 के करीब लोग जो है वो नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए हैं। तो ये जो इस वक्त पूरी दुनिया के 11 रोज से जारी एक जंग की सूरत हाल, बल्कि जंग का सिनेरियो था पूरा, उसके अंदर बिल आखिर जंग बंदी का अनाउंस कर दिया गया है, जो कि ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था पूरी दुनिया से। ये कहा जा रहा था कि हर आने वाले दिन के साथ ये चीज शिद्दत इख्तियार करती चली जाएगी। वहीं पर जो है ये एक बहुत खुश आइन चीज हुई है कि गर्चे हम इसको पहले ये तो इसकी मजम्मत करते हैं कि 11 दिन से जारी जो जारियत थी वो बिल्कुल ही बेबुनियाद थी और उसके ऊपर कोई जो है वो जस्टिफिकेशन नहीं बनती। मगर बिल आखिर वो तो एक जो नुकसान हुआ वो एक हुआ, मगर साथ ही साथ ये एक अच्छी डेवलपमेंट हुई है कि आलमी ताकतों या आलमी कुव्वतों की मदद से जो है इसको बिल आखिर इसराइल को जंग बंदी के ऊपर रजामंद होना पड़ा। तो वहीं पे देखा जाए तो फलस्तीन और हमास भी कह ले कि इनकी जानिब से भी काफी हद तक के इसके ऊपर बात हुई है, और कहा जा रहा है कि रात 2 बजे के बाद से मुकम्मल तौर के ऊपर इस सीज फायर के ऊपर अमल किया जाएगा। ये तो कुछ डेवलपमेंट हुई कि आलमी मार्केट्स के अंदर जो एक बहुत ही बढ़ता हुआ रुझान था, जिसके बारे में अंदेशा जाहिर किया जा रहा था कि आने वाले वक्तों के अंदर अगर इस चीज़ के ऊपर कंट्रोल नहीं हुआ तो ये मजीद शिद्दत इख्तियार करता चला जाएगा और फिर ये पूरी दुनिया को अपनी लपेट में भी ले सकता है। एक जानिब बात करें कि गुज़िश्ता 1 साल पहले की अगर देखें तो इसराइल बड़ा सरगर्म था जब डोनाल्ड ट्रंप सदर थे अमरीका के, कि बहुत कोशिश की जा रही थी कि मुस्लिम ममालिक जो है वो इसराइल को एक्सेप्ट करने के लिए मैदान में आए, जहाँ पे मुत्तहिदा अरब अमारात का नाम सर फहरिस्त था, और साथ ही साथ जो है वो सऊदी अरब भी इसके अंदर शामिल हो सकता था। मगर ये कहा जा रहा था कि डिप्लोमेटिक लेवल्स के ऊपर जो अब्राहम एकॉर्ड साइन किया था इसराइल ने, उसके ऊपर काफ़ी चीज़ें जो है वो इस अटैक के बाद उनका सिनेरियो चेंज हो गया है। अब देखना यह है कि हकीकी माने के अंदर ये चीज़ चेंज हो गई है, क्योंकि अभी तक जो कुछ भी इसके ऊपर फैसला किया गया है, जो भी इसको रिटेलिएशन की गई है, उसमें अक़वाम मुत्तहिदा कह लें, मिस्र कह लें, तुर्की और साथ ही साथ जो ये कतर है, इन्होंने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है। बाकी इस्लामी ममालिकों ने भी अपना रोल यकीनन प्ले किया होगा, मगर उनका क्या स्टांस है कि इस जंगबंदी के बाद क्या वो अपने अब्राहम एकॉर्ड के तहत जो उन्होंने इजराइल को एक्सेप्ट किया था, क्या वो अभी भी उसी के ऊपर जो है वो है साबित कदम है, क्या वहां पे उनकी कोई शराइत बढ़ गई है या उनके ऊपर कुछ इख्तलाफी नोट्स आए हैं सामने। ये तो आने वाले वक्तों के अंदर हमारे सामने सारी चीजें आएंगी। मगर वहीं पर कि जहां पे पाकिस्तान भी इसमें शदीद इसके एहतजाज कर रहा था, और ये कहा गया था कि आज के रोज़ यानी बरोज़ जुम्मे की नमाज के बाद जो है इसके ऊपर पाकिस्तान में भी एहतजाज किया जाएगा गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर। तो ये जो डेवलपमेंट पाकिस्तान ने की थी, तो ये भी एक पाकिस्तान ने भी अपना एक रोल इसमें प्ले किया है। मगर बात यही आ रही है कि आलमी जो मईशतें हैं उसके अंदर मुसलमान मईशतें जो वो एक लग ये रहा है कि मुसलमान मईशतें या मुस्लिम ममालिक जो हैं वो आलमी मईशतों के अंदर जो है काफ़ी हद तक के उन पर डिपेंडेंट होकर चल रहे हैं। गर्चे ऐसी बात नहीं है, ये तो एक चीज़ मफरूज़ा है कि अगर कोई चीज़ आपके आ रही है और मुसलमान ममालिकों ने उसको एक रिटेलिएशन किया है, OIC ने भी इसके अंदर इसराइल की मजम्मत की थी, इसराइल के एक्ट की मजम्मत की थी। तो ये जो इस्लामी ममालिक हैं वो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से स्ट्रेटजिक पार्टनर्स भी हैं इन आलमी ताकतों के, चाहे वो अमेरिका कह लें, चाहे वो इसराइल को तो डायरेक्ट कभी एक्सेप्ट नहीं किया, मगर अमेरिका या यूरोपियन कंट्रीज के अंदर काफ़ी हद तक के पाकिस्तान जो मुस्लिम कंट्रीज हैं वो उनके साथ स्ट्रेटजिक पार्टनर्स भी हैं। वहीं पर चाइना जो है वो अपने एक मौक़िफ़ लेके आया था जिसने अमेरिका के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर डाला था, और अमेरिका कहा ही जा रहा है कि अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने भी अपना बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है
اور سخت الفاظ کے اندر کہا تھا انہوں نے کہ یہ جو اسرائیل جو ہے وہ تھوڑا سا اس کے اندر ری تھنک کرے اور سیز فائر کے اوپر دونوں ممالک جائیں۔ تو بالآخر یہ جو 11 روز سے جاری جنگ تھی اس کے اندر بالآخر اختتام کو پہنچی، اس کے اندر سیز فائر ہوا۔ یہ ایک اچھی نیوز ہے، اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ جو ایک ریٹیلیشن والی صورتحال کریٹ ہوئی تھی، یا ایک جو اس کے اندر پورا سینیریو ڈیولپ ہوا تھا، اس کے اندر کافی حد تک کے جو عالمی قوتیں ہیں یا عالمی معیشتیں ہیں انہوں نے اپنا ایک رول پلے کیا ہے۔ بہرحال پاکستان معیشت کی بات کریں تو پاکستان معیشت کے اندر اس وقت جو کافی حد تک کے ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی دکھ رہی تھی، جہاں پہ ہمارے کو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے بھیجی جانے والی ترسیلات زر نے جو ریکارڈ قائم کیے ہیں، تقریباً 24.2 بلین US ڈالر کی ریمیٹنسز پاکستان کو موصول ہوئی ہیں۔ وہیں پر بات کریں تو جو پاکستان کا ٹارگٹ رکھا گیا تھا تقریباً 3670 بلین روپیز کا ٹیکس کلیکشن کا جولائی ٹو اپریل کا، اس کے اندر بھی تقریباً 3.7 ٹریلین روپیز کے قریب یا 3780 بلین روپیز کا جو ہے پاکستان نے ٹیکس کلیکشن کی ہے، جو کہ 143 بلین روپیز سے زیادہ ہے۔ یہ ایک ڈیولپمنٹ پاکستان کی اکانومک لیولز پہ تو ہو رہی ہے، اور وہیں پہ پاکستان کے اندر یہ جو ایک بڑا ابہام آ رہا تھا کہ جہانگیر ترین گروپ جو ہے، وہ جہانگیر ترین خان گروپ جو ہے، جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے جو کافی قریبی دوستوں میں سے ہیں، انہوں نے ایک اپنا فارورڈ بلاگ بنا لیا ہے، اور وہ جو اس پہ ریمرز آ رہی تھی کہ وہ کبھی بھی کسی بھی وقت گورنمنٹ کا تختہ پلٹ سکتے ہیں۔ مگر یاد رہے کہ جہانگیر ترین خان جو ہے وہ ایک منجھے ہوئے بزنس مین بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں۔ وہ یقیناً اتنی بڑی کوئی ایسے سٹیپ لینے سے پہلے 10 بار سوچیں گے جس سے ملک جو ہے وہ ان کے ملک کی سالمیت کے اوپر اثر آئے۔ تو انہوں نے جو ہے، ان کے وفد نے جو ہے ابھی اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب جو عثمان بزدار صاحب ہیں ان سے بھی ملاقات کی ہے اور اس کے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ وہیں پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب نے ان کی تحفظات کو دور کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو جہانگیر ترین گروپ ہے وہ ان کی کچھ ناراضگیاں ہیں، کچھ شکایات ہیں کہ اس کو پرائیورٹی بیسس کے اوپر سولو کیا جائے گا، اور جو اس وقت گورنمنٹ کو ووٹ آف کانفیڈنس ہے وہ یقیناً جہانگیر ترین گروپ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہے۔ بہرحال یہ تو آنے والے وقتوں کے اندر ہمارے سامنے چیزیں آئیں گی، کیونکہ ایک گروپ یا ایک لوگوں کے درمیان یہ تھنکنگ ہے کہ اگر وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہی کھڑے ہوئے ہیں تو پھر انہیں یہ کچھ وزراء کو اپنے ساتھ لے کے اپنی باتیں منوانے کے لیے کیوں آگے آنا پڑ رہا ہے۔ بہرحال اس کے اوپر بھی بات یہی ہے کہ یہ کچھ تحفظات ہیں اس وقت جہانگیر ترین خان کو، جس کی بیسس کے اوپر انہوں نے اپنے کچھ ہم خیال لوگوں کو ساتھ میں لیا، اور پھر اپنی بات منوانے کے لیے یا اپنی چیزوں کو جسٹیفیکیشن دینے کے لیے ان کی پوری کوشش ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات کی جائے۔ تو یہاں پہ یہ جو اس وقت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے معاشی لیول کے اوپر، کہ آئے دن کبھی ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ ایک دم سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے اگینسٹ چیزیں جا رہی ہیں، پھر ان کے فیور میں آتی ہیں۔ مگر بہرحال ان تمام تر چیزوں کے اندر جو اچھی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو انڈیکیٹرز ہیں یا معاشی اہداف ہیں، ان کے اندر ایک مثبت ڈیولپمنٹ مسلسل 8 مہینے سے آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ گرچہ کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر کافی حد تک یہ فلکچویشن دیکھی جا رہی ہے، مگر وہیں پر اب دیکھا جائے تو اس وقت جو ہے بجٹ کا بھی سیزن ہے، اور شوکت ترین صاحب جو کہ اس وقت وزارت قانون کے منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے جو ہے جو 17 اپریل سے انہوں نے اس کا چارج سنبھالا تھا، تو ان کو تھوڑا سا ٹائم درکار ہوگا۔ دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے وہ بجٹ مرتب دیتے ہیں، کیونکہ آلریڈی جو ہے شوکت ترین صاحب جو ہے IMF کے کافی جو ہے کنڈیشنز یا شرائط کے اوپر اپنا ایک موقف رکھتے ہیں، جس کے اگینسٹ موقف رکھتے ہیں۔ ان کا ماننا یہ ہے کہ جو اس وقت بجلی کے نرخوں میں اضافہ کیا گیا ہے IMF کے تحت، یہ بالکل ناجائز ہے، اور جو اس طریقے سے وہ اپنی کوئی حکمت عملی لا رہے ہیں اس کے حوالے سے۔ بہرحال ساتھ ہی ساتھ بات کرتے چلیں کہ جو ٹیکس ریفارمز کے اوپر بھی بات کی جا رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ اس وقت جو اسٹیٹ اور انٹرپرائزز ہیں ان کو بھی سیل آف کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں پراپر طریقے سے۔ ساتھ ہی ساتھ کارپوریٹ سیکٹر کے اندر جو ہے وہ ٹیکس کا بینیفٹ بھی کچھ دیا جائے، تاکہ جتنا ٹیکس ہم کم کریں گے اتنا نمبر آف بزنس اینٹیز بڑھیں گی، اور اس سے پھر ایکومولیٹڈ بیسس کے اوپر ٹیکس کلیکشن اچھی ہوگی۔ پھر سبسڈیز کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ جہاں پہ ضرورت ہوگی وہاں سے سبسڈیز ختم کر دی جائیں گی۔ تو یہ کچھ ڈیولپمنٹ ہوتی دیکھ رہی ہے اس وقت ملک کو۔ ہم بار بار کہتے چلے آئے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ ملک کو ایگریسو پالیسی اور پرو ایکٹیو اپروچ کے ساتھ لے کے بڑھنا پڑے گا عمران خان صاحب کو، چاہے اس چیز سے بالاتر ہو کہ کون آپ کے ملک کے اندر پچھلی دفعہ وزیر خزانہ تھا یا کس نے کیا کیا ہے۔
کرپشن کے عنصر, چوری کے عنصر یا رہزنی کے عنصر یا جو بھی اس وقت کرپٹ عناصر سے جو پریکٹسز کی تھی جس کے بارے میں حکومتی دعوے ہیں, ان کو جو ہے کورٹ کی حد تک کے رہنے دیں, اور جو نیب جس پہ انکوائری کر رہی ہے اس کو انکوائری کرنے دیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب ان چیزوں کو جو ہے سپروائز کرتے ہوئے مانیٹرنگ کریں, اور ساتھ ہی ساتھ جو اولین ترجیحات ہیں اس کے اندر پارلیمان کے جو تقدس کو اس کو آگے لے کے چلیں, پارلیمان کی ریکوائرمنٹس کو لیتے ہوئے چلیں. نہ صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب بلکہ اپوزیشن پارٹیز بھی جو ہے پارلیمان کے اندر اپنی جو ذمہ داری ہے ان کو احساس دلاتے ہوئے بروئے کار لے کر آئیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو اس وقت عوام کی جو ریکوائرمنٹس ہے اس کے اوپر یکجا ہو کے وزیر اعظم عمران خان صاحب چاہے وہ اپوزیشن کو ساتھ میں لیں, ایک پیج پہ لیں, اسٹیبلشمنٹ کو لیں. اس وقت ایگریسو اور پرو ایکٹیو پالیسی ہی اس وقت پاکستان کے لیے جو ہے وہ سود مند ثابت ہو سکتی ہے. تو اس پہ جو اسٹانسز ہیں, چاہے وہ کرپشن کو لے کے ہوں, چاہے وہ رہزنی کو لے کے ہوں, چاہے وہ اس ٹائپ کی جو بھی ایکٹیویٹیز اگر اپوزیشن کے خلاف وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہے تو اس کو کورٹ کی حد تک کے رہنے دیں, اور اس پہ جو ہے نیب یا پروسیکیوشن یا جو کچھ بھی اس پہ ہو رہا ہے تو اس کو عدالتوں کو فیصلہ کرنے دیں. یقیناً جب آپ کا کیس سچا ہے تو یقیناً فیصلہ بھی آپ کے فیور میں آ سکتا ہے, ان کو عدالتوں تک کے رہنے دیں. اور جو باقی جو پرائیورٹی بیسس کے ایشوز ہیں, یعنی انفلیشن کہہ لیں, ڈیولپمنٹ کہہ لیں, انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کہہ لیں ملک کی, اور سب سے بڑی چیز جو عمران خان صاحب کے ہم یہاں پہ نظر دلوانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارے تعلیمی اداروں کے اوپر فوکس کریں سر. یعنی جو ہمارا اس وقت تعلیمی سسٹم ہے اس کے اندر ہی ہم بٹے میں ہیں کہ سندھ کا نصاب الگ ہے, پنجاب کا نصاب الگ ہے. اس نصاب کو بھی سینٹرلائز کریں اور ایسا نصاب بنائیں جو سب تک کے ہر پروونس کے لیے وہ ایک ایکول لیول رکھتا ہو, اور اتنا آسان بھی نہ ہو کہ بہت ہی آسان ہو, اور اتنا مشکل بھی نہ ہو کہ کوئی ہضم نہ کر سکے. اس کے اوپر تو ہم انٹرنل لیول پہ کام کر سکتے ہیں. ہمارے تعلیمی اداروں کی حالت دیکھیں, جو گورنمنٹ کے ہیں تعلیمی ادارے, ان کو جو ہے جہاں پہ گھوسٹ امپلائی بھی ڈکلیئر ہو چکے ہیں ان کو ریوائیو کریں, ایک سستی تعلیم کی طرف لے کے جائیں. کیونکہ آپ اگر آج یہ نہیں کریں گے تو اگر لیٹ سپوز کہ اگر آپ 3 ٹینیور بھی پاکستان کے کر لیتے ہیں کنٹینیوسلی بیسس پہ, تو آنے والی نسلیں جو ہے وہ یقیناً اس وجہ سے ڈیپریویشن میں رہیں گی کہ کوالٹی تعلیم نہ ملی ان کو, کیونکہ ان کے پاس پیسہ نہیں تھا. تو گورنمنٹ کی ترجیحات کے اندر تعلیمات ہونی چاہیے, جو ہمارے جو اسکولنگ سسٹم ہے اس کو فروغ دینا چاہیے, ہمارے جو گورنمنٹ کے ہسپتال ہیں ان کو ڈیولپ کرنا چاہیے. ٹیکس کلیکشن تو گورنمنٹ کی ڈیفینیٹلی ہو ہی رہی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ تو کور ایشوز ہیں, بالکل ہی کور ایشوز ہیں. یعنی جو ہماری روٹی کپڑا مکان کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں گورنمنٹ عوام کی, اس کو تو پورا کریں. آپ کے جو بھی انفلیشن ہے اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے گا. بار بار مافیے کا ذکر کیا جاتا ہے کہ ملک میں ایک ایک بندے کو مافیے کو جو ہے وہ ختم کیا جائے گا, مگر بات یہی ہوتی ہے کہ جتنا آپ بول رہے ہیں اس سے تیزی سے کرپشن بھی آگے بڑھ رہی ہے. ہمارے تعلیمی اداروں کا چلے پرائیویٹ تعلیمی ادارے تو جو فیس لے کے وہ کر رہے ہوتے ہیں وہاں شاید اتنا آبجیکشن نہ آئے, مگر جو گورنمنٹ کی ترجیحات ہے کہ گورنمنٹ جو ہے جب بھٹو صاحب کا دور تھا, جب وہاں پہ اسکولنگ سسٹم کے اوپر فوکس کیا گیا تھا, تو ہمارے ملک کے اندر تعلیمی ادارے جو تھے وہ کتنے زبردست پراسپر کر رہے تھے. اس کے بعد اس میں جو ڈیکلائن ہونا شروع ہوا ہے, تو آج لگ بھگ 40 سے 45 سال کا پیریڈ ہو گیا, کوئی ان چیزوں کو نہیں دیکھ رہا ہے. دوسری طرف بات کریں کہ جو میٹروپولیٹن سٹیز ہیں, یعنی کراچی کہہ لیں, لاہور کہہ لیں, تو یہ جو بڑے سٹیز ہیں ان کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ پورے روڈز کی خوبصورتیوں کو ان تاروں کے جھمگھٹے نے جو ہے برباد کیا ہوا ہے. یعنی ان انفراسٹرکچر کے اوپر بھی کام کریں کہ اگر الیکٹرکسٹی کے تار جا رہے ہیں یا انٹرنیٹ کے کیبلز جا رہے ہیں یا ٹی وی کے کیبلز جا رہے ہیں, ان کو پراپر میکینزم کے تحت انڈر گراؤنڈ لے کے جایا جائے. کیونکہ اگر دیکھا جائے تو 20-25 سال پہلے جو ہمارے ساتھ کے ممالک ہیں ان کے اندر ان چیزوں پہ کام کیا جا چکا ہے. آج بھی ہمارے ہاں جو ہے وہ بلڈنگ کے اوپر تار اور یہ تمام تر چیزیں ہمارے کو دکھ رہی ہوتی ہیں. ایسی شکایات جو ہیں وہ کافی فارنر سے موصول ہوئی ہیں. جب وہ جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارے بڑے روڈز ہیں وہ تو ہیں تو بہت زبردست, مگر ان کے اندر یہ جو تمام تر چیزیں دکھ رہی ہیں اس کی وجہ سے شہر کا حسن برباد ہو رہا ہے. تو یہ ایک چیزیں ہیں, ٹھیک ہے, یہ تمام تر چیزیں چل رہی ہیں. تو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی بات کریں, کارپوریٹ سیکٹر کی بات کریں, اسکول کے مینجمنٹ سسٹمز کی بات کریں, خاص طور سے وہ اسکول جو گورنمنٹ کے زمرے میں آتے ہیں. کوالٹی وہاں پہ یقیناً جب آپ اسکول کھولیں گے تو وہاں پہ اساتذہ کی بھی ضرورت ہوگی, تو کافی پاپولیشن تو وہاں ایڈجسٹ ہو سکتی ہے آپ کی ایز اے جاب امپلائمنٹ کریٹ کر کے. تو یہ تمام تر صورت حال ہیں. امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ان کور ایشوز کے اوپر بھی آئیں گے. ایک جو سیاسی اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں, جو کورٹ میں کیسز ہیں ان کو کورٹ تک کے رہنے دیں, کورٹ ان کا فیصلہ کرے, مگر
आवाम की ज़रूरियात और आवाम की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए जो इस वक्त बेसिक पॉलिसीज़ की ज़रूरत है, यानी करप्शन के अंदर कोई चीज़ साबित हो जाती है तो पैसा आते आते भी एक सदियाँ चाहिए, मगर जो इस वक्त कोर इशूज़ हैं, अगर आपने महंगाई पे कंट्रोल नहीं किया, एजुकेशन सिस्टम को कंट्रोल नहीं किया, सेवरेजेस के निज़ाम के ऊपर बात नहीं की, या मेट्रो जो कराची के अंदर बन रही थी वज़ीर आज़म साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के दौर के अंदर, वो अभी तक वैसे ही पड़ी हुई है, यानी 6 साल का पीरियड गुजर गया। आप बात करप्शन की कर रहे हैं मगर अभी तक के उसके ऊपर जो कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हुई। अगर वफाक के पास इतनी पावर नहीं है कि सूबे को तंबी कर सके, तो फिर तो ये पैसा इसी तरीके से ज़ाया होता रहेगा और आवाम के टैक्स आप कलेक्ट करेंगे, आधा प्रोजेक्ट बनेगा, वो आधे प्रोजेक्ट के बाद दोबारा उसको रिवाइव किया जाएगा उसी कॉस्ट के ऊपर। तो चाहे आपकी गवर्नमेंट हो चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो, अल्टीमेटली ये रूम्स वो होते हैं जिसकी वजह से करप्शन के ऊपर सवालात उठते हैं, और ये वो यही रूम होते हैं कि जिनके ऊपर ना करप्शन साबित हो सकती है और ना ही उसके ऊपर सजा मिल सकती है। तो ये जो इस वक्त चीज़ें हैं, इसको जरा सोचें समझें कि जो हम कर रहे हैं एज अवाम, एज हुक्मरान, वो क्या पाकिस्तान के मफाद के लिए है। उम्मीद करते हैं कि इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान सोचेंगे और उस पर बर वक्त एक्ट करेंगे, एग्रेसिवली और प्रॉम्प्टली और प्रोएक्टिवली, यानी एकदम इसके ऊपर अब जारहाना तरीके से काम करना है और पहले से उसको सोचना है कि इसके क्या कंक्लूजन होंगे और शॉर्टर पीरियड के अंदर पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेके जाना है। ये सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हम रिक्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, बल्कि बहैसियत पाकिस्तान में अपने आप से भी इस चीज़ की गुजारिश कर रहा हूँ, तमाम आवाम से, तमाम अपोजिशन लीडर से, तमाम डिपार्टमेंट से, तमाम इदारों से, कि वो इस चीज को समझें और अपना मेन रोल प्ले करें पाकिस्तान को डेवलप करने के लिए, चाहे सोशल बेसिस पे डेवलप में करें चाहे कॉर्पोरेट बेसिस पे डेवलप करें, अपने एक रोल प्ले करें। अगर हम इसी चक्कर में रहे कि कोई दूसरा आके कर लेगा तो जिंदगी में कभी कोई किसी का इस तरीके से आके उंगली नहीं पकड़ता जब तक हम आगे बढ़ने की सलाहियत खुद से ना रखें। तो बहैसियत कौम, बहैसियत पाकिस्तानी, हम इस बात की खुद जिम्मेदारी लें कि हमको अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने हैं पाकिस्तान के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि मैसेजेस जो है वो एक पॉजिटिव आउटकम लेके आएंगे और अनकरीब हमें इसके समरात भी आते हुए दिखाई देंगे। बहरहाल इसके साथ साथ हम इंटरनेशनल कमोडिटीज के ऊपर बात करते हैं कि इंटरनेशनल कमोडिटीज के ऊपर इस वक्त क्या रुझान चल रहा है, क्या इस वक्त ऑयल मार्केट्स के अंदर इस वक्त तमाम सिनेरियो चल रहा है, इसके ऊपर हम बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।